ہر وقت کے دو صفحے ہیں پہلے صفحے پر اللہ کی تجلی کا عکس موجود ہے اور تجلی کے اس عکس میں وہ تمام رموز تمام سے نقش ہیں جو تخلیق کائنات کا بنیادی مسالہ ہے اس عکس کو اللہ کی مصلحتوں کو سمجھنے کا دیکھنے کے لیے دوسرے صفحے پر ایک ایسی تحریر ہے جس تحریر کو پڑھ کر آدمی پہلے صفحے کی تشریحات رموز اور مصلحتوں سے واقع ہو جاتا ہے بظاہر یہ ایک ایسی بات معلوم ہو رہی ہے پہلے سمے پر رحم اور تشریحات ہے دوسرے سمے پر رمود اللہ کے اسرار کی تشریحات ہیں اس کو سمجھا جائے؟ کہ ایک سمے پر اللہ کی کا کے میں کائنات موجود ہے دوسرے سمے پر جو تحریری نقش ہے اس کو پڑھ کر آدمی کائنات کی رموز سے اور اللہ سے واقعیت حاصل کر لیتا ہے یہ وہی روشنی ہے جو بندے کو حاصل ہو جائے تو اس کے اوپر قید کے تمام نقوش منتشب ہو جاتے ہیں دوسرے وقت کے پہلے صفحے پر احکامات کا ریکارڈ ہے اور دوسرے صفحے پر کائنات کا اجتماعی پروگرام جو کائنات کے اجتماعی اعمال کی تشریح ہے کائنات سے مراد مخلوقات کی تمام ہیں جو کائنات میں موجود ہیں اور ہر اور ہر لمحہ زندہ ہے تیسرے وقت پر تیسرے وقت پر انفرادی احکامات وہ انفرادی احکامات جو لوہے محفوظ تھے بخوش کے, کے, کے براہ راست ہے نقش دوسری سطح پر ان احمامات کے نتیجے میں انفرادی شراط و حرکات کا ریکارڈ ہے ساری کائنات بشمول اللہ کی تدلی محفوظ اشر و عالم ارواواد عالم جو برزخ عالم ناصو عالم آرا اشر و لش یوم حساب تنخ ابد ابد الباد سب ان تین میں مکمل طور پر موجود ہیں جو سارے جن تین اور ان تین اور چھ صفوں کا مطالعہ کرنا سیکھ لے اس کے بعد اس کے اوپر پوری کائنات کے ہو جاتے ہیں ان صفحات اور پڑھنے کا آسان طریقہ مراقبہ ہے مراقبے سے کے اندر والی روشنیاں یا آدمی کے اندر خیالات احساسات بننے والے انوار یا آدمی کے اندر زندگی قائم رکھنے والی لائف اسٹریم اتنی تیز ہو جاتی ہے کہ آدمی انوار ان روشنیوں کے میری کائنات کی ایک جائی کو مشاہدہ کر لیتا ہے اس تصدیل کا خلاصہ یہ ہے کہ ساری کائنات مجموعی ریکارڈ مجموعی علم یا علم لدنی یا وہ علم جو اللہ نے آدم کو بحیثیت نائب اور خلیفہ سکھایا اور وہ علم جس کو اللہ نے اپنے امارت فرمایا ہے تین اور آپ کو جمع کر دیا گیا ہے اور تین اور آپ کو حضور خلندر بابا اولیاء نے جو اسطلاحی نام دیئے ہیں وہ آپ سب لوگ جانتے ہیں ایک روح آدت دوسرا روحے انسانی تیسرا روحے وانی اور دوسری اور طرح ہے پچھلے سالات میں یہ بات پوری طرح واضح کی جا چکی ہے کہ ادب سے ابد تک جو کچھ ہے جو کچھ ہونے والا ہے وہ سارا کا سارا استعمال پر نش ہے مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی سالب یا کوئی بندہ جس کو لکالا کی صفات یا جی علم وسما کا علم حاصل ہے وہ اگر ادب سے ابد تک کا پورا پروگرام دیکھنا چاہے تو لہ محفوظ پر دیکھ سکتا ہے اسی طرح اس اجتواعی پروگرام میں کائنات میں موجود الگ الگ نو کا پروگرام دیکھنا چاہے تو لوہے یا عالم جو میں دیکھ سکتا ہے انفرادی پروگرام کا مطالعہ کرنا چاہے تو وہ بھی عالم جو میں یا زبیہ میں دیکھ سکتا ہے مختصر یہ کہ کائنات کا اجتماعی پروگرام رحم محفوظ پر نقش ہے اور جس طرح یہ اجتماعی پروگرام وہ ہے محفوظ پر نقش ہے اسی طرح ہر فرد کے اندر بھی موجود ہے یہ بات بھی بتائی جا چکی ہے کہ کائنات کے اجتماعی پروگرام کا تنز الوان سلسلہ جب قائم کیا جاتا ہے تو یہ سارا پروگرام تین حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے ان تین حصوں یا تین شعبہ کا نام حضور الخل نباب رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق روح اعظم روح انسانی اور روح روحانی یہ روح ایوانی, روح انسانی اور روح آدم کی علوم تمام علوم کی بنیاد علما ہے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے خلافت کا تذکرہ کیا ہے وہاں بنیادی بات یہ بیان ہوئی ہے کہ آدم کو علم الرسما عطا کیا گیا ہے جو کائنات میں کسی کو حاصل نہیں اور یہ علمسما ہی تھا جس کی بنیاد پر فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیا علم الرسما کی حیثیت میں جو علم آدم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدعت کیا گیا ہے اس کو روحانی زبان میں تدل کہتے ہیں انسان کا شخص اس بات پر قائم ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی نیابت حاصل ہے اور وہ نیابت کے علوم سے واقف ہے اس سے بحثیت انسان کے اللہ تعالیٰ کے اختیارات حاصل ہے کوئی بندہ جب تقدیم کے شعبے میں داخل ہوتا ہے تو اسے یہ طلاق حرام کر دی جاتی ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ کی نیابت کے اختیارات حاصل ہے اور نیابت کے اختیارات کو جاننے اور سمجھنے اور استعمال کرنے کے لیے اسے یہ علم حاصل ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہر اسم دراصل اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے اور یہ صفت بندے کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عدل میں حاصل ہو گئی تھی بندے سے ملاق نو انسان اور نو انسان کی تمام افراد ہیں جب اللہ تعالیٰ نے آدم کو علم عطا کر دیا اور اپنی تخلیقی صفات سے آدم کو آگاہ کر دیا تو آدم کا یہ علم پوری وہ انسان کا ورثہ بن گیا اس فلم کو جاننے سمجھنے اور پریکٹیکل میں لانے کے لیے روحانیت میں مراقبے کی تلخیم. روحانیت مراقبے کی تلقین کرتی ہے ایک مراقبہ ابتدائی سفات میں بیان ہو چکا ہے جو مراقبہ لا ہے اس کے بعد بھی ترفیم سے متعلق مراقبے کے اوپر سیر حاصل بحث ہو چکی ہے پتہ یہ چلتا ہے کہ مراقبہ صرف ایک عمل کا نام نہیں بلکہ مراقبہ مختلف علوم کے حصول کا ایک مؤثر ذریعہ ہے بابا القلم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ اس نیابت کو جو اللہ تعالیٰ نے میں میں آدم کو دی ہے اور آدم جن تخلیقی صفات سے محتاج کیا گیا ہے آدم کی اولاد اگر اس عرصے کو تلاش کرنا چاہے تو اس کے علم میں یہ بات ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ رحیم ہے اور رحیم صفاتی اعتبار سے تخلیق کرنے والی ہستی ہے دوسرے اسما کے ساتھ اگر میں آدم کو اس میں رحیم کی صفت بھی منتقل ہوئی صالح اگر اس میں رحیم کا مراقبہ کرے یعنی وہ ذہنی یکسوئی کے ساتھ اس بات کی طرف ہمتن متوجہ ہو جائے کہ وہ خود اللہ تعالیٰ کی صفت رحیم کا جزو ہے تو اس کے اوپر وہ تخلیقی علوم منکشر ہو جاتے ہیں جو تخلیق میں بنیادی حیثیت رکھتے ہیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اسی اس میں رحیم کی صفت کا یہ تخلیقی علم کا تذکرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نسبت سے کیا ہے یعنی حضرت عیسیٰ مٹی کے جانور میں پھوک مار کے اڑا دیتے تھے یا پیدائشی کوڑی کو یا اندے کو اچھا کر دیتے تھے دراصل ان کے اندر اس میں رحیم سے متعلق تخلیق کی صفت متحد ہو جاتی تھی <تصفح> یا وہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے اختیارات سے اس میں رحیم کی صفت کو عمل جاری و ساری فرما دیتے تھے اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے غلط کا تذکرہ کر کے تخلیق کا ایک فارمولہ بیان کیا ہے تخلیقی فارمولا یہ ہے کہ انسان کے اندر اللہ کی روح کام کر رہی ہے جب تک انسان کے اندر یا ذات کے اندر روح موجود نہیں ہے آدم کے وجود ناقابل تذکرا ہے اور اس کی حیثیت نہیں ہے جب اللہ نے آدم کے اندر اپنی روح پھونک دی تو اس کے اندر حواس پیدا ہو گئے روح کیا ہے اس بات کو قرآن پاک میں اللہ نے حضور علیہ السلاط وسلام سے اس طرح بیان فرمایا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں آپ فرما دیجئے کہ روح میرے رب کے امر سے ہے اور جو کچھ تمہیں علم دیا گیا ہے وہ قلیل ہے بات بہت واضح ہے کہ روح کا علم تو دیا گیا ہے ایسا تو نہیں کہ ذات روح کے علم سے بے ہے یہ روح کا علم جان ہی نہیں سکتا روح کا علم دیا گیا ہے روح کا علم اس کے اندر موجود ہے مگر قلیل ہے یہاں ایک بات بہت توجہ طلب ہے کہ جس قلیل علم کا تذکرہ کیا جا رہا ہے وہ اللہ کا علم ہے اور اللہ کی تمام علوم لام و ہے لام کا قلیل بھی لام و ہوتا ہے مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالی نے روح کا یا روح بھونگنے کا جو بس بخشا ہے وہ اللہ کے علوم کے مقابلے میں اتنا قلیل ہے کہ ناقابل تذکرہ ہے لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ روح علم کسی کو حاصل نہیں ہے یا کسی کو حاصل نہیں ہو سکتا روح میرے رب کے امر سے ہے اور امر رب یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے کن اور وہ ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان ناقابل تذکرہ شہ تھا ہم نے اس کے اندر اپنی روح پھونک دی یہی بات اللہ تعالیٰ حضرتی صاحب السلام سے فرما رہے ہیں اور یہ تو بناتا مٹی سے جانور کی صورت میرے حکم سے یعنی میری مرضی میری منشا میرے دیئے علوم سے پھر اس میں پھونک مارتا تو ہو جاتا جانور یعنی مٹی کے جانور میں حضرت تحلیقی فارمولے کے تحت یا اس میں رحیم کی صفت کے تحت مٹی کے جانور میں پھونک مارتے تھے تو وہ اڑ جاتا تھا پیدائشی اندھے اور کوڑی کے اوپر دم کرتے تھے یا پھونک مارتے تھے تو بھلا چنگا ہو جاتا